अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक और इस्लामी इंफॉर्मेटिव सवालात और जवाबात की वीडियो के साथ दीनी मालूमात यूट्यूब चैनल में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल से आप सब लोग भी खैर व आफियत से होंगे। तो दोस्तों, पिछली सारी इस्लामी सवाल और जवाबात की वीडियोस आपको मेरे इस चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी और उन सब का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको वहां से भी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो चलते हैं, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो आज का सवाल नंबर 1 है, हज़रत मूसा को अल्लाह ताला ने कितने मौज़े अता किए थे? इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है 3, ऑप्शन नंबर 2 है 5, ऑप्शन नंबर 3 है 9, ऑप्शन नंबर 4 है 11। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, 9 मौज़े अल्लाह ने उनको अता किए थे। सवाल नंबर 2 है, किस चीज़ के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जन्नत का लिबास है? इस सवाल की ऑप्शन हैं। ऑप्शन नंबर 1 है हलाक, ऑप्शन नंबर 2 है मोहब्बत, ऑप्शन नंबर 3 है तकवा, ऑप्शन नंबर 4 है एहसास। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, तकवा। चलते हैं सवाल नंबर 3 की तरफ। सवाल नंबर 3 है, इस्लामी साल कितने दिनों का होता है? इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है 354 दिन, ऑप्शन नंबर 2 है 358 दिन, ऑप्शन नंबर 3 है 360 दिन, ऑप्शन नंबर 4 है 365 दिन। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 1, 354 दिन। चलते हैं सवाल नंबर 4 की जानिब। हमारा सवाल नंबर 4 है, दुनिया में सबसे पहली तौबा किसने की थी? दुनिया में सबसे पहली तौबा किसने की थी? इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 2 हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 3 हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 4 हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। चलते हैं सवाल नंबर 5 की जानिब। हमारा सवाल नंबर 5 है, वो कौन सा अमल है जो इंसान की तकदीर बदल सकता है? इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है नमाज, ऑप्शन नंबर 2 है रोज़ा, ऑप्शन नंबर 3 है हज, ऑप्शन नंबर 4 है सदका। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, सदका। सवाल नंबर 6 है, इंसान की वो कौन सी चीज़ है जो मरने के बाद भी उसके साथ रहती है? इंसान की वो कौन सी चीज़ है जो मरने के बाद भी उसके साथ रहती है? तो इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है सोच व फिक्र, ऑप्शन नंबर 2 है रूह, ऑप्शन नंबर 3 है नेक कामाल, ऑप्शन नंबर 4 है औलाद। तो इस सवाल के सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर 3, नेक कामाल। हदीस शरीफ में आता है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान फौत हो जाए तो इसका अमल मुनक़ता हो जाता है, सवाए 3 अमाल के वो मुनक़ता नहीं होते। सदका जारिया, या ऐसा इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जाए, या नेक बेटा जो इसके लिए दुआ करे। चलते हैं दोस्तों सवाल नंबर 7 की जानिब। हमारा सवाल नंबर 7 है, कुरान में सबसे ज़्यादा ज़िक्र किस जानवर का आया है? कुरान में सबसे ज़्यादा ज़िक्र किस जानवर का है? तो इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है अबाबील, ऑप्शन नंबर 2 है बकरी का, ऑप्शन नंबर 3 है ऊँट का, ऑप्शन नंबर 4 है मछली का। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, मछली का। चलते हैं सवाल नंबर 8 की जानिब। हमारा सवाल नंबर 8 है, हज़रत अय्यूब की एक रात में कितने बेटे फौत हुए थे? हज़रत अय्यूब के एक रात में कितने बेटे फौत हुए थे? तो इस सवाल की ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है 2, ऑप्शन नंबर 2 है 4, ऑप्शन नंबर 3 है 6,
آپشن نمبر 4 ہے 8۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4۔ ان کے ایک ہی رات میں 8 بیٹے فوت ہوئے تھے۔ تو سوال نمبر 9 ہے، بخار سب سے پہلے کس نبی کے زمانے میں ہوا تھا؟ بخار فیور سب سے پہلے کس نبی کے زمانے میں ہوا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 2 حضرت نوح علیہ السلام، آپشن نمبر 3 ہے حضرت داؤد علیہ السلام، آپشن نمبر 4 حضرت ادریس علیہ السلام۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 حضرت نوح علیہ السلام۔ جب طوفان نوح آیا تو اللہ کے حکم سے جب حضرت نوح علیہ السلام نے تمام مویشی کشتی میں سوار کر دیے تو لوگوں نے کہا کہ شیر کی موجودگی میں مویشی آرام کیسے کریں گے؟ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے شیر پر بخار ڈال دیا اور وہ بخار کی بدولت بے ہوش ہو گیا، جس کی وجہ سے مویشی اطمینان سے رہے۔ اس سے پہلے زمین پر بخار بیماری موجود نہیں تھی۔ چلتے ہیں دوستو سوال نمبر 10 کی جانب۔ ہمارا سوال نمبر 10 ہے، کس مسجد میں 70 انبیاء کرام دفن ہیں؟ کس مسجد میں 70 انبیاء کرام دفن ہیں؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے مسجد عائشہ، آپشن نمبر 2 ہے مسجد نمرہ، آپشن نمبر 3 ہے مسجد حیف، آپشن نمبر 4 ہے مسجد اقصی۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 مسجد حیف۔ چلتے ہیں سوال نمبر 11 کی طرف۔ ہمارا سوال نمبر 11 ہے، سب سے پہلی کون سی چیز تخلیق ہوئی؟ سب سے پہلے کون سی چیز تخلیق ہوئی؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے لوح محفوظ، آپشن نمبر 2 ہے فرشتے، آپشن نمبر 3 ہے قلم، آپشن نمبر 4 ہے انسان۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 قلم۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے سے کہا، میرے بیٹے، تو اس وقت تک ایمان کی حقیقت نہیں پا سکتا جب تک یہ یقین نہ کر لے کہ جو کچھ تمہیں حاصل ہو چکا ہے یہ تم سے رہ نہیں سکتا تھا، اور جو حاصل نہیں ہوا ہے وہ مل نہیں سکتا تھا۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ فرماتے تھے سب سے پہلی چیز جو اللہ نے پیدا فرمائی وہ قلم تھی، پھر اس سے فرمایا کہ لکھو۔ اس نے کہا، اے میرے رب، کیا لکھوں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قیامت قائم ہونے تک ہر چیز کی تقدیر لکھ۔ اے میرے بیٹے، بے شک میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آپ فرماتے تھے جو شخص اس کے سوا کسی اور چیز پر مر گیا وہ مجھ سے نہیں۔ تو چلتے ہیں دوستو سوال نمبر 12 کی طرف۔ ہمارا سوال نمبر 12 ہے، فرعون کے زمانے میں ہفتہ کتنے دن کا ہوتا تھا؟ فرعون کے زمانے میں ہفتہ کتنے دن کا ہوتا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن نمبر 1 ہے 7 دن کا، آپشن نمبر 2 ہے 8 دن کا، آپشن نمبر 3 ہے 9 دن کا، آپشن نمبر 4 ہے 10 دن کا۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 10 دن کا۔ سوال نمبر 13 ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کی روح کون سے آسمان پر قبض کی گئی؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے پہلے آسمان پر، آپشن نمبر 2 ہے دوسرے آسمان پر، آپشن نمبر 3 ہے تیسرے آسمان پر، آپشن نمبر 4 ہے چوتھے آسمان پر۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 چوتھے آسمان پر۔ سوال نمبر 14 ہے، غزوہ خیبر ہونے کی اطلاع کس صورت میں دی گئی تھی؟ غزوہ خیبر ہونے کی اطلاع کس صورت میں دی گئی تھی؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے سورۃ البقرہ میں، آپشن نمبر 2 ہے سورۃ طٰہٰ میں، آپشن نمبر 3 ہے سورۃ فتح میں، آپشن نمبر 4 ہے سورۃ النساء میں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن نمبر 3 سورۃ فتح میں۔ چلتے ہیں سوال نمبر 15 کی جانب۔ سوال نمبر 15 ہے، روح کو جسم سے کتنے سال پہلے پیدا کر دیا گیا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے 1000 سال پہلے، آپشن نمبر 2 ہے 2000 سال پہلے، آپشن نمبر 3 ہے 3000 سال پہلے، آپشن نمبر 4 ہے 4000 سال پہلے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 2000 سال پہلے۔
چلتے ہیں سوال نمبر 16 کی طرف۔ سوال نمبر 16 ہے، قرآن مجید سب سے پہلے کس چیز پر لکھا گیا تھا؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے پتھر پہ، آپشن نمبر 2 ہے کھال پر، آپشن نمبر 3 ہے پتوں پر، آپشن نمبر 4 ہے کپڑے پر۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2، کھال پر۔ تو دوستو، اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور آگے شیئر کر دیں تاکہ یہ ویڈیو باقی لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میرے ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو دیکھنے کو ملتی رہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی بار پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔